अस्सलाम वालेकुम। आज हम जे.के. बोस क्लास 9th उर्दू का चैप्टर माहौलियाती आलूदगी पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। माहौलियाती आलूदगी एनवायरमेंटल पोल्यूशन होता है। माहौलियाती आलूदगी से मुराद गर्दोपेश के माहौल का गंदा या नजस होना है। इंसान के गर्दोपेश ख्वाह पानी हो या फ़ज़ा, हवा या ज़िंदगी के दूसरे सामान, इनकी गलाजत या इनकी नजासत खुद ज़िंदगी के लिए ख़तरा बन सकती है, क्योंकि दुनिया में तमाम जिंदा चीज़ों के लिए बराह रास्त साफ पानी, ग़िज़ा और हवा की ज़रूरत होती है। अगर इन चीज़ों को गंदा कर दिया जाए तो इन मखलूक़ात की ज़िंदगी इस कुरे अर्ज़ पर कैसे कायम रह सकती है, जो खुद एक शफाफ माहौल की ज़ायदा है। तो माहौलियाती आलूदगी जो है वो एनवायरमेंटल पोल्यूशन होता है। इसका मतलब ये होता है कि माहौलियाती आलूदगी से मुराद गर्दोपेश के माहौल का गंदा या नजस होना, यानी कि हमारे इर्द गिर्द इस माहौलियाती आलूदगी के माने हैं हमारे इर्द गिर्द जो सराउंडिंग है उसके माहौल का गंदा होना या नासाफ होना। इंसान के गर्दोपेश ख्वाह पानी हो या हवा, फ़ज़ा या ज़िंदगी के दूसरे सामान, हमारे इर्द गिर्द चाहे वो पानी की बात हो या हवा हो या ज़िंदगी के दूसरे सामान हो जो ज़रूरी है ज़िंदगी के लिए, अगर इनमें कोई गलाजत होगी या ये नासाफ हो जाएगी तो ज़िंदगी के लिए बहुत बड़ा ख़तरा बन सकती है, क्योंकि दुनिया में तमाम जिंदा चीज़ों के लिए बराह रास्त साफ पानी, ग़िज़ा और हवा की ज़रूरत होती है। ये तो हमें पता ही है, ज़िंदा रहने के लिए हमें इन चीज़ों की, पानी की, हवा की, ग़िज़ा की ज़रूरत है। और अगर अब इन चीज़ों को गंदा कर दिया जाए तो इन मखलूक़ात की ज़िंदगी इस कुरे अर्ज़ पर कैसे कायम रह सकती है, जो खुद एक शफाफ माहौल की ज़ायदा है। यानी कि अगर अब हम इन चीज़ों को जिनकी वजह से हम ज़िंदा रहते हैं, अगर इनको गंदा कर दिया जाए तो ये जो मखलूक़ात है, ये जो क्रिएचर्स है, इनकी ज़िंदगी इस कुर्रे अर्ज़ यानी अर्थ पर कायम नहीं रह सकती है, क्योंकि ये जो कुर्रे अर्ज़ है ये खुद एक, ये अर्थ जो है ये खुद एक शफाफ माहौल, साफ माहौल की ज़ायदा यानी कि प्रोडक्शन है, पैदावार है। माहौल और आबो हवा कुदरत का वो अनमोल तोहफ़ा है जिनकी कीमत का अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता है। ये अनमोल यानी कि जिसका कोई मोल ही नहीं है, जिसकी कोई कीमत नहीं है, ठीक है। तो ये दो यूनिक तोहफ़े जो हमें मिले हैं कुदरत की तरफ से, आबो हवा, तो इनका जो है हम कीमत का अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता है। ज़िंदगी के लिए लाजमी है कि इसे साफ़ और शफाफ हवा, पानी, ग़िज़ा और हरारत मिलती रहे, वरना ज़िंदगी पर मौत के और मौजूदा पर फ़ना की फ़तह को कोई टाल नहीं सकता। तो ज़िंदगी तभी कायम रहेगी, बरकरार रहेगी, जब इसे साफ़ शफाफ हवा मिलेगी, पानी, ग़िज़ा और टेम्परेचर, हरारत, ठीक है, मिलती रहेगी। वरना ये जो ज़िंदगी है ये ख़त्म हो जाएगी, इस पे मौत तारी हो जाएगी और मौजूद यानी कि जो भी इस दुनिया में है वो फ़ना हो जाएगा। खुदा बचाए, अल्लाह ताला बचाए, फ़ना की फिर फ़तह हो सकती है, यानी कि ज़िंदगी ख़त्म हो सकती है। और अगर हमने इन चीज़ों का ध्यान नहीं दिया, ठीक है, माहौलियाती आलूदगी पर काबू नहीं पाया, तो ये जो फ़ना है यानी कि ख़त्म होना, मिट जाना, तो इसकी फ़तह होगी। इसकी फ़तह को फिर यानी कि ये जो ज़िंदगी है ये ख़त्म हो सकती है, इसको कोई टाल नहीं सकता। कुदरती माहौलियात के तनासुब व तवाज़ुन को कायम रखने में गैसों का बड़ा हाथ है। नबातात और सूरज की हरारत में एक ख़ास तनासुब व तवाज़ुन कायम है, और अगर बदकिस्मती से ये तनासुब व तवाज़ुन ज़रा भी बिगड़ा तो ज़िंदगी के लिए सख्त ख़तरा लाहक हो जाएगा। यानी कि ये जो कुदरती माहौलियात के जो तनासुब है, यानी कि ये जो रिलेशन है या बैलेंस है जिसको कायम इस दुनिया में, ये जो ज़िंदगी है हवा की वजह से, साफ़ पानी की वजह से, या सूरज की हरारत, हमें टेम्परेचर मिलना चाहिए, ठीक है। इसके साथ साथ कुछ ऐसे हवा में गैसेस है, उन गैसों की वजह से, ठीक है, ये जो
कुदरती माहौलियात का बैलेंस है, हाँ, वो कायम रखने में इन गैसों का बड़ा हाथ है। नबातात जो है, पेड़ पौधे या सूरज की हरारत, उस सूरज का टेम्परेचर, इनमें एक ख़ास रिलेशन या इनमें एक ख़ास बैलेंस जो है वो कायम रहना चाहिए, जिसकी वजह से ये ज़िंदगी चल रही है। और अगर बदकिस्मती से खुदा न खास्ता ये बैलेंस जो है थोड़ा सा भी बिगड़ जाएगा तो ये ज़िंदगी के लिए बहुत बड़ा डेंजर पैदा कर सकती है। इंसान बहुत से ऐसे काम करता है जिनकी वजह से कुदरती माहौल में गैर ज़रूरी खलल पैदा होता है, और इस सूरत में माहौलियात का तवाज़ुन बिगड़कर ज़िंदगी के लिए ख़तरनाक साबित होता है। यानी कि इंसान अपनी लालच के लिए हम बहुत सारे ऐसे काम भी करते हैं जो ज़रूरी नहीं है, जो गैर ज़रूरी है, और जिसकी वजह से ये जो माहौल हमारा है उसमें थोड़ा वो डिस्टर्बेंस पैदा होती है, ठीक है। और इस सूरत में जो माहौलियात का तवाज़ुन है, यानी कि जो हमारे एनवायरनमेंट का जो बैलेंस है, वो अगर थोड़ा भी बिगड़ जाएगा तो इस ज़िंदगी के लिए बहुत डेंजर साबित, बहुत ख़तरनाक साबित होता है। बड़े और सनती शहरों में आज सांस लेना भी मुश्किल मालूम होता है। इसकी बड़ी वजह वहाँ कारखानों और फैक्ट्रियों से निकलने वाले धुएं और छोटी बड़ी गाड़ियों से खारिज शुदा जहरीली गैसों की कसाफत है। अगर हम बड़े बड़े शहरों की बात करें या इंडस्ट्रियल, जहाँ पर बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ हो, जहाँ पे लाइफ बहुत फास्ट होगी, तो वहाँ पर अगर देखा जाए तो सांस लेना भी मुश्किल होता है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि कारखानों और फैक्ट्रियों से जो केमिकल्स वाले धुआं निकलता है, और बहुत सारी जो छोटी बड़ी गाड़ियों से जो जहरीले गैसों की, ठीक है, पोल्यूशन हो जाता है उसकी वजह से। तो यहाँ वहाँ पर इन शहरों में आजकल हम देखते हैं कि इन जहरीली गैसों की वजह से या इस धुएं की वजह से सांस लेना भी मुश्किल हो गया है। जहाँ एक तरफ धुएं की कसाफत के सबब सांस में अदम तवाज़ुन और आँखों में जलन का एहसास मुस्तकिल जड़ पकड़ लेता है, वहीं दूसरी जहरीली गैसों की वजह से नहायत ख़तरनाक और हलाकत खेज बीमारियां आम होने लगती। हम देखते हैं जहाँ एक तरफ धुएं की वजह से पोल्यूशन के सबब, पोल्यूशन के बाइस हमारा जो सांस लेने में बहुत मुश्किल पैदा हुई है, वहीं पर हम देखते हैं कि जो ही हम सड़कों पे निकलते हैं या किसी काम की वजह से हम देखते हैं कि हमें बाहर निकलना होता है, तो धुएं की वजह से, इस पोल्यूशन की वजह से हमारी जो आंखें हैं उनमें बहुत ज़्यादा जलन पैदा हो गई है, और ऐसा लगता है जैसे ये अब हमारी लाइफ में परमानेंटली आ चुका है। वहीं अगर हम देखें दूसरी तरफ, तो ये जो जहरीली गैसें जो ये फैक्ट्रीज से खारिज होती है, उनकी वजह से बहुत ज़्यादा ख़तरनाक और बहुत सारी बीमारियों का शिकार आम इंसान होने लगता है। सनती शहरों में कारखानों के धुएं और इनकी फुजलात से आबादी के अतराफ व जवानिब मसमूम और ख़तरनाक हो चुके हैं। अगर हम अब इंडस्ट्रियल वाले, जहाँ पर बहुत सारा इंडस्ट्रीज़ हो, ठीक है, अगर हम उन शहरों के कारखानों के धुएं की बात करें, यानी कि इन शहरों में कारखानों से जो धुआं खारिज होता है या वेस्ट वहाँ से जो निकलता है, वो हर तरफ हमारे आसपास ऐसा फ़ील होता है जैसे जहर, मसमूम मीन्स जहरीला, जहर मिला हुआ, और ख़तरनाक वो हवा बन गया है, हमारे लिए ख़तरनाक हो चुके हैं। जंगलात की कटाई जिस पैमाने पर जारी है, इससे माहौलियात के लिए मज़ीद ख़तरा पैदा हो गया है। आजकल हम देखते हैं, एक तो हमारा एयर बहुत ज़्यादा आलूदा हो गया है, ठीक है, पानी भी बहुत गंदा हो गया है। अब हमें क्या करना था, बहुत सारे पेड़ हमें उगाने थे, ठीक है, हमें अपने जंगलों की हिफाजत करनी थी, लेकिन उसके बरक्स हम क्या करते हैं कि जंगलों को साफ करते रहते हैं। इंसान सिर्फ अपने लालच के लिए इन जंगलों को
اس طرح سے صاف کر رہا ہے کہ یہ اس پیمانے پر جنگلوں کی کٹائی ہو رہی ہے کہ ہمارے ماحول کے لیے، ہمارے جو انوائرمنٹ کے لیے اور زیادہ خطرہ اس کی وجہ سے پیدا ہو گیا ہے۔ جنگلات جو بارش کے لیے ضروری ہے یا مٹی کے کٹاؤ کو روکنے میں معاون ثابت ہوتے ہیں، یا جن سے سیلاب و دوسری قدرتی آفات سے حفاظت ہوتی ہے، خود ہمارے ملک کے نقشے سے غائب ہوتے جا رہے ہیں۔ ہمیں جنگلوں کے بارے میں پتہ ہے، یہ بارش لانے میں بہت زیادہ مدد کرتے ہیں یا سوائل ایروجن کو روکتے ہیں، ٹھیک ہے، یا ان کی وجہ سے فلڈ یعنی کہ سیلاب یا باقی جو دوسرے قدرتی نیچرل ڈیزاسٹرز جو ہے، ان کی وجہ سے بہت حد تک کم ہوتے ہیں۔ لیکن انہی جنگلوں کو ہم اس طرح سے کاٹ رہے ہیں، ان کی کٹائی اس طرح سے جاری ہے کہ وہ دن دور نہیں جب یہ ہمارے ملک کے نقشے سے غائب ہوتے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہمارے جو میپس ہیں ان پہ دکھا کے ہوتا ہے کہ جنگل کا کس طرح سے ہے، پانی کہاں کہاں پر ہے، لیکن جس طرح سے انسان اپنی خود غرضی کی وجہ سے ہمیں لگتا ہے کہ یہ جو جنگلات ہے ہمارے نقشوں سے غائب ہوتے جا رہے ہیں۔ ان کا براہ راست نتیجہ یہ ہے کہ ملک میں بارش کا توازن بگڑ چکا ہے، یعنی کہ جو بارشیں، جو رین، جب موسم ایسے سیزنز میں موسم ایسے ہوتے ہیں کہ بارش کا اپنا موسم ہوتا ہے، ٹھیک ہے، سردی کا اپنا، گرمی میں سمر اپنا، یہ ایک جو سیزن بدلتے رہتے ہیں۔ لیکن ان جنگلات کی کٹائی کی وجہ سے ہمارے جو بدلتے ہوئے موسم ہیں ان پر بھی بہت زیادہ برا اثر پڑ گیا ہے، یعنی کہ ملک میں، ہماری کنٹری میں بارش کا جو بیلنس ہے وہ بھی بگڑ چکا ہے، اور مٹی کا بڑا حصہ بڑے دریاؤں اور سمندروں میں ضم ہوتا جا رہا ہے۔ سوائل ایروجن کی وجہ سے جب بہت زیادہ تیز بارشیں ہوتی ہے تو جب ہم جنگلوں کی کٹائی کو جاری رکھیں گے تو اس سوائل کو اوپر سے جب یہ اترتی ہے، بہت فاسٹ بارشوں کے ساتھ اترتی ہے، یہاں سے ان پیڑوں کے جو روٹس ہوتے تھے، بڑے بڑے روٹس ہوتے تھے، تو وہ ان سوائل کو روکتے تھے ندیوں نالوں میں بہنے سے۔ لیکن اب ہم پیڑ ہی کاٹتے جا رہے ہیں تو یہ جو سوائل ہے یہ لڑکتے لڑکتے ان بارشوں کے ساتھ ساتھ ان دریاؤں میں، سٹریمز میں، ٹھیک ہے، ندی نالوں میں ضم ہوتے جا رہے ہیں، مرج ہوتے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، پانی کی سطح اوپر آ جاتی ہے، اور خدا نخواستہ سیلاب آنے کا، تھوڑی سی بارش پہ ہی سیلاب آنے کا بہت زیادہ خطرہ رہتا ہے۔ سیلاب سے ہر سال ملک کو سخت نقصان اٹھانا پڑتا ہے، یہ تو پتہ ہی ہے ہمیں، اور ان سب سے حفاظت کے لیے جنگلات کا ہونا اشد ضروری ہے۔ یہ تو میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ اسی سیلاب کو روکنے کے لیے بھی ہمیں جنگلوں کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ فضلات اور دوسرے مضر کیمیکلز کے اخراج سے پانی کی آلودگی میں روز افزا اضافہ ہو رہا ہے۔ یہ جو ویسٹ فیکٹریوں سے، گھروں سے، یا دوسرے جو بہت مضر کیمیکلز ہوتے ہیں، یہ جو مل جاتے ہیں پانی کے ساتھ، اس کو گندا کرتے ہیں، اور اس میں دن بدن اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے۔ قلبی امراض اب ان صنعتی شہروں کے باسیوں کا مقدر بنتے جا رہے ہیں، یعنی کہ دل کے مریض جو ہے اب ان بڑے بڑے صنعت والے انڈسٹریل جو شہر ہے، ان کے جو باشندے ہیں، ان کے جو رہنے والے ہیں وہاں پر، ان کا تو مقدر ہی جیسے بن گیا ہے کہ دل کی بیماری کا ہونا۔ دوسری جانب بین الاقوامی سطح پر ممالک کے مابین جنگ و جدال کی صورت میں بے تحاشا بارود اور دوسرے کیمیائی ہتھیاروں کے استعمال سے نہ صرف انسانی زندگی کو براہ راست خطرہ پیدا ہو رہا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو انٹرنیشنل لیول پر آپس میں کنٹریز جو ہے جنگیں ہو رہی ہے، لڑائیاں لڑ رہی ہے، جنگیں کر رہی ہے، تو ان جنگوں میں یہ بہت زیادہ بارود یا کیمیکل ویپنز یا بامز کا استعمال کرتے ہیں، اور ان کے اس استعمال سے نہ صرف انسانی زندگی پر ڈائریکٹلی
اثر پیدا خطرناک مضر اثر پیدا ہو رہا ہے، بلکہ اس کے جو جنگوں کے بعد جو آفٹر میتھ اس کے ریزلٹس کے طور پر جو آب و ہوا ہے، فضا ہے، ٹھیک ہے، جو سوٹیبل ہے، اس صورت حال پر سوٹیبل آب و ہوا پر بھی نگیٹو اثر پڑ رہا ہے، اور نتیجتاً زندگی کے لیے طویل مدتی خطرات و خدشات پیدا ہو رہے ہیں، اور اس کے جو کانسیکوینسز کے طور پر یہ جو زندگی کا جو لمبا وقت جو ہے آگے کا فیوچر میں، ٹھیک ہے، تو اس زندگی کے لیے خطرات پیدا ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ انہی خطرات و خدشات کے پیش نظر اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم سے وقتاً فوقتاً ایٹمی اسلحہ جات پر پابندی عائد کرنے کا اعلان کیا جا رہا ہے، اور انہی خطرناک یا یہ جو خطرات ہے، یہ جو ڈینجر کا خدشہ ہے ہمیں، ٹھیک ہے، اسی کے پیش نظر، اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے یونائٹڈ نیشنز یعنی کہ اقوام متحدہ کے جو پلیٹ فارم سے وقتاً فوقتاً کیا ہو رہا ہے، ایٹمی اسلحہ جات پر، یہ جو ایٹامک ویپنز پر پابندی یعنی کہ بین لگانے کا اعلان کیا جا رہا ہے، تاکہ دنیا کو ایٹمی کثافت، اب جو یہ ایٹمی پولیوشن جو ہے، اس کے دوسرے مہلک نتائج سے محفوظ رکھا جائے، دنیا کو اس چیز سے بچایا جائے۔ اقوام متحدہ نے ماحولیات کے تئیں عام بیداری پیدا کرنے کے لیے 5 جون کو یوم عالمی ماحولیات مقرر کیا۔ یہ بہت امپورٹنٹ لائن ہے، تو آپ انڈر لائن کیجئے اس ڈیٹ کو بھی۔ یہ جو یونائٹڈ نیشنز ہے، تو انہوں نے اپنے انوائرمنٹ کے تئیں ان کے اپنے انوائرمنٹ، اپنے ماحول کے لیے لوگوں میں عام سی بیداری پیدا کرنے کے لیے 5 جون کو یوم عالمی ماحولیات یعنی کہ انوائرمنٹل ڈے مقرر کیا ہے، انٹرنیشنل انوائرمنٹل ڈے کے طور پر ہم اس دن کو 5 جون کو مناتے ہیں۔ دنیا کے تمام ممالک اس ضمن میں اپنے عوام کو اوزون گیس کی دن بدن کم ہوتی جا رہی پرت کے خطرے سے مختلف طریقوں سے آگاہ کر رہے ہیں، اور تمام جو کنٹریز ہے اس بارے میں اپنی عوام کو، اپنی قوم کو اوزون گیس کی جو دن بدن کم ہوتی جا رہی تہ جو ہے، اس کی لیئر ہے، اس کے خطرے سے مختلف طریقوں سے بیدار کر رہی ہے اپنے لوگوں کو، لیکن اب بھی عام بیداری کے زمرے میں زیادہ کامیابی حاصل نہیں کی جا سکی ہے، لیکن ابھی بھی بہت سارے لوگ ہیں جو اس بات سے انجان ہے کہ انوائرمنٹ کو کس طرح سے ہم صاف رکھے، ٹھیک ہے، تو اس چیز سے ابھی بھی ہمیں وہ کامیابی حاصل نہیں ہوئی ہے جو ہونی چاہیے۔ دنیا کو گرین ہاؤس ایفیکٹ یا خلا میں بلیک ہول کے بارے میں معلومات فراہم کرنے کی سخت ضرورت ہے، تو دنیا میں اس انفارمیشن کو، اس اطلاعات کو ہمیں بہت زیادہ لوگوں تک پہنچانا چاہیے کہ گرین ہاؤس ایفیکٹ یا اسپیس میں بلیک ہول کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلومات جو ہے ہمیں فراہم ہونی چاہیے، اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ ہندوستان میں ماحولیات کی تعلیم کو کالج سطح کے ساتھ ساتھ بنیادی سطح سے ہی لازمی قرار دیا جا رہا ہے، تاکہ لوگوں میں سائنسی بیداری اور رجحان کو ہر سطح پر فروغ دیا جائے۔ اگر ہم اپنے ملک ہندوستان کی بات کریں تو یہاں پر انوائرمنٹ کی تعلیم کو کالج لیول کے ساتھ ساتھ جو بیسک چھوٹی کلاسز ہے ان سے ہی ضروری قرار دیا جا رہا ہے، یعنی کہ وہ سبجیکٹ جو ہے انکلوڈ کیا جا رہا ہے، تو تاکہ اس کا یہ مدعا ہے تاکہ جو لوگ ہیں ان میں سائنسی بیداری یا سائنس کی طرف جو لگاؤ ہے اس چھوٹی لیول سے ہی پیدا ہو جائے۔ ماحولیاتی آلودگی سے دنیا کو محفوظ رکھنے کے لیے عالمی بینک ہر سطح پر اقوام عالم کو امداد فراہم کر رہا ہے۔ یہ جو انوائرمنٹل پولیوشن جو ہے، ماحول کو ماحولیاتی آلودگی سے ہم اپنی دنیا کو کیسے اس کی حفاظت کریں گے، تو اس کے لیے جو انٹرنیشنل بینک ہے ہر لیول پر اقوام عالم یعنی کہ پوری دنیا کو
جو ہے امداد یعنی کہ ہیلپ فراہم کر رہا ہے، لہٰذا لوگوں کو چاہیے کہ وہ مستقبل کی فکر کر کے دنیا کو ماحولیاتی آلودگی سے محفوظ رکھے۔ اس لیے ہم سب لوگوں کو کیا چاہیے، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے فیوچر کی فکر کرنے کے لیے اس دنیا کو ماحولیاتی آلودگی یعنی انوائرمنٹل پولوشن سے محفوظ رکھے، ورنہ خود انسانوں کا وجود بھی اسی طرح صفحہ ہستی سے مٹ جائے گا جس طرح کومل جیسا اور دیو ہیکل ڈائناسور کا وجود دنیا سے مٹ گیا۔ ورنہ اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو خود انسانوں کا وجود اس پولوشن کی، اس انوائرمنٹل پولوشن کی وجہ سے، اس ماحولیاتی آلودگی کی وجہ سے اس صفحہ ہستی یعنی کہ اس دنیا سے مٹ جائے گا، جس طرح سے کویل جیسا یعنی کہ ہٹا کٹا اور دیو ہیکل یعنی کہ بہت بڑا جینٹ جس کو ہم ہیوج بولتے ہیں، ڈائناسورز کا وجود اس دنیا سے مٹ گیا۔ تو یہ چیپٹر یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ السلام علیکم۔